अस्सलाम वालेकुम बच्चे। आज हम अपने लेक्चर नंबर 38 में आ गए हैं। इससे पहले बच्चे हमने लेक्चर नंबर 37 में सूरतुल अनफाल और दरसुस सालिस जीम का रिटर्न वर्क जो है कंप्लीट कर लिया था। आज हम हदीस नंबर 8 उसकी पढ़ाई और वजाहत करेंगे। तो बच्चे मैं पहले आप लोगों को बुक से पढ़ा रही हूँ। अगर कोई मुश्किल वर्ड आ जाता है तो साथ साथ उसका मीनिंग बताऊंगी और फिर हम उसकी एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो हम अपनी हदीस शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना बेशक अकमलल मुमिनीना कामिल तरीन ईमान वाला। अकमलल मुमिनीना मुकम्मल, मुमिनीना मोमिनीन में से, ईमानन ईमान वाला, या कामिल तरीन मोमिनों में से ईमान वाला। ahsanuhum अच्छा हो उसका, खुलुकन इखलाक। अब हम बुक से इसका तर्जुमा पढ़ लेते हैं। यकीनन मोमिनों में से कामिल तरीन ईमान वाला वो है जो उनमें अखलाक के लिहाज से सबसे अच्छा है। अब बच्चे हम इसकी तशरीह की तरफ आ जाते हैं। जी बच्चे, इंसानी शख्सियत की असल तस्वीर एक आईना भी इतनी साफ पेश नहीं करता जितना उसका इखलाक। जब एक इंसान दूसरों से मामलात में हुस्न खुल्क से पेश आता है तो उसकी शख्सियत का ज़ाहिर और बातिन मुकम्मल तौर पर वाज़िया हो जाता है। हुस्न खुल्क ही एक ऐसा अमल है जिससे आपस की नफ़रतों को ना सिर्फ मोहब्बतों में बदला जा सकता है बल्कि दुश्मनों के दिलों में भी घर किया जा सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत हक के दौरान आम तौर पर तमाम उम्र और मक्की ज़िंदगी में ख़ास तौर पर सिर्फ हुस्न खुल्क ही के हथियार से अपने बड़े से बड़े दुश्मन को ज़ेर किया, शिकस्त दी। अच्छे अखलाक अपनाना किसी भी इंसान के लिए ज़रूरी है। मुसलमानों के लिए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ईमान की तकमील का पैमाना करार दिया है कि ईमान ही तब मुकम्मल होगा कि जब उसका अखलाक अच्छा होगा। हुस्न अखलाक दरअसल रोज़मर्रा ज़िंदगी में अल्लाह, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने नफ्स और मखलूक खुदा के साथ एक मुसलमान के तर्ज अमल यानी रवैया और रवैये का नाम है। जो तरीका अपनाता है लोगों के साथ, तो तर्ज अमल और रवैये का नाम है। अगर ये तर्ज अमल और रवैया अच्छा है और शरीयत के उसूलों के मुताबिक है तो उसे हुस्न अखलाक कहा जाएगा, और अगर ये तर्ज अमल और रवैया अच्छा नहीं तो उसे बुरा अखलाक कहा जाएगा। अब बच्चे मैं आप लोगों को इस हदीस में बताती हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका में क्या बयान किया गया है। अच्छा जी बच्चे, तो इस हदीस में क्या बयान किया गया है इखलाक के बारे में। तो अभी हमें ये समझना चाहिए कि इखलाक कहते किसे हैं, ये है क्या। तो इखलाक जो है वो खुल्क की जमा है। इखलाक खुल्क की जमा है और इसका मतलब क्या है, यानी कि इंसान की पुख्ता आदतों को और वो उसमें यानी पुख्ता आदतें उसमें रची बसी, यानी कि जो उसके अंदर बहुत ज़्यादा आदतें पुख्ता हो जाती हैं तो उसको जब वो बेतकल्लुफ़ उससे सरजद होती हैं तो वो क्या कहलाता है, इखलाक कहलाता है। अगर हम ये कहें कि इंसान की ज़िंदगी गुजारने के अंदाज या रवैये को अखलाक कहते हैं तो ये ज़्यादा अच्छा होगा। अब देखें, अच्छी आदतों या अच्छे अंदाज को भी क्या कहते हैं, अखलाक हुसना कहते हैं। अच्छी आदतों और अच्छे अंदाज को क्या कहते हैं, अखलाक हुसना कहते हैं। ये हसना या अच्छे अखलाक और बुरी आदतों या बुरे अंदाज को
اخلاق قبیحہ کہتے ہیں۔ اب دیکھیں، جسمانی طور پر تو ہر انسان گوشت اور ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے، مگر اس کی شخصیت کا معیار اور قدر و قیمت جو ہے وہ اخلاق کے لحاظ سے ہی تشکیل پاتی ہے۔ دیکھیں، شریف آدمی، سچا مسلمان، منصف، پرہیزگار، خوش اخلاق، اور اگر بدماش، کنجوس، شرارتی اور یا بددیانت، تو یہ سب جو ہیں صفاتی نام اخلاق کی پیداوار ہیں۔ یعنی کہ یہ جو سب نام ہیں میں نے آپ کے لیے سامنے لیے، تو یہ اس کی عادتوں کی وجہ سے ان پہ کیا رکھ دیے جاتے ہیں، ان کی مقرر کر دیے جاتے ہیں، رکھ دیے جاتے ہیں۔ اب دیکھیں بچے، انسانی شخصیت کی اصل تصویر بھی ایک آئینہ اتنی صاف پیش نہیں کرتا جتنا اس کا اخلاق۔ اب دیکھیں، اگر آپ لوگ آئینے کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں تو آپ لوگوں کو صرف اپنا چہرہ نظر آئے گا، اپنا بدن، کہ آپ کا چہرہ خوبصورت ہے، ہمیں صرف وہ ظاہری چیز نظر آئے گی۔ تو آئینہ بھی اتنے صاف پیش نہیں کرتا جتنا اس کا اخلاق، جب وہ دوسروں سے ملتا ہے، بات چیت کرتا ہے، اس کے بات کے انداز سے، اس کے طریقے سے اس کے بارے میں پتہ چلتا جاتا ہے۔ اب دیکھیں، یہاں پر انسان کو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کا خلیفہ اور نائب بنا کر بھیجا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے خلیفہ کے اخلاق حسنہ کی مکمل فہرست بھی قرآن حکیم میں بیان کر دی ہے کہ اور نبی آخر الزماں یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکل میں اخلاق حسنہ کا ایک مکمل عملی نمونہ بھی پیش کر دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے، یعنی تم کو بہترین نمونہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہی ملے گا۔ اب دیکھیں، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی حسن خلق کی اہمیت بتائی گئی ہے، یعنی کہا گیا ہے کہ بہترین اخلاق جو ہیں وہ ایمان کی کیا ہے، نشانی ہے۔ اس حدیث میں آپ لوگوں نے پڑھا نا کہ کامل ترین ایمان والا وہ ہے جو اخلاق کے لحاظ سے سب سے اچھا ہے۔ اب دیکھیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ میں بھیجا گیا ہوں کہ عمدہ اخلاق پورے کرا لوں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خلق عظیم کے بڑے منصب پر فائز تھے اور کامل ترین انسان تھے۔ حسن خلق ہی ایک ایسا عمل ہے جس سے آپس کی نفرتوں کو محبتوں میں بدلا جا سکتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ اپنے بڑے سے بڑے یعنی اپنے حسن خلق اخلاق کی وجہ سے ہی اپنے بڑے سے بڑے دشمن کو شکست دی۔ اگر انسان کا اخلاق اچھا ہوگا اور ایمان تو وہ ایمان کے زیور سے بھی آراستہ ہوگا اور کامل مومن بھی ہوگا کہلائے گا، اور اس کی شخصیت جو ہے وہ بھی نکھری ہوئی ہوگی، سب کے سامنے ہوگی۔ اب دیکھیں بچے، حسن خلق جو میں نے آپ کو بھی لفظ لیا نا، استعمال کیا ہے، تو اخلاق، عادات اور رویوں کے مجموعے کو کہتے ہیں۔ حسن خلق اخلاق، عادات اور رویوں کے مجموعے کو، یہ جب اکٹھے ہوں گے تو وہ کیا کہلائے گا، حسن خلق کہلائے گا۔ اور اگر اخلاق اچھے ہوں گے تو اخلاق حسنہ یا اخلاق کریمہ بھی اس کو کہتے ہیں، اور اگر اخلاق برے ہوں تو انہیں سیئہ یا میں نے قبیحہ جو آپ کو کہا وہ بھی کہتے ہیں، یعنی برے اخلاق۔ تو اخلاق حسنہ میں اب کون کون سے آتے ہیں، یعنی دیانتداری، راست بازی یعنی سچ بولنا، عدل و انصاف، تحمل برداشت کرنا، عفو و درگزر، معاف کرنا، صبر و شکر، خدمت خلق، احسان، تقوی وغیرہ اخلاق میں آتے ہیں۔ اور برے اخلاق میں کیا چیزیں آتی ہیں، جھوٹ، خیانت، منافقت، ظلم، غیبت، غیظ و غضب یعنی غصہ کرنا، چغلی، یہ چیزیں آتی ہیں۔ تو قرآن پاک میں بھی ارشاد ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں، کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے ساتھ سختی سے پیش آتے تو یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھاگ جاتے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب بھی نہ آتے۔ تو قرآن پاک نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبی بیان کی ہے کہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخلاق کے بلند مرتبہ پر فائز ہیں۔ تو اب دیکھیں، ایک حدیث میں بھی ارشاد ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے برا شخص وہ ہے
جس کی بد زبانی کی وجہ سے لوگ اس سے ملنا ہی چھوڑ دیں۔ تو بچے آپ لوگوں نے اس حدیث کو اچھے طریقے سے بک میں ریڈ بھی کرنا ہے اور سمجھنا بھی ہے، پھر انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کا ریٹرن ورک کریں گے انشاءاللہ۔